السلام علیکم سنگتا چی حال امید شکل خیریت میں سکول سر میں شکریہ ادا کرنا با سنگت رابطہ کرنے با سنگتا نی میں ریپلائی ادا کرنا با زانی کل دن کرنا با سنگتا سرا کرنے روش ہے باز واٹس ایپ میسج آ گیا یار وانی کا باز مرد مانی گند کا با سرا گا دے است پیچھے کے کم سے کم روشن نیا کرنے 5-600 میسج سنگتا نی آ گئے مچ یہ گڑ گند کا چی سرا گئے کلا نی انشاءاللہ جواب مندیا آرام آرام سرا لیکن مرش یہ سنگتا خاص کر اسپیشلی ویڈیو دیندا تھا نوخے زیر کارڈ بھی تھا کوئٹہ ہزار گنجی مری کے پا اے مار دیم داتا الا بشک مریا کوئٹہ جا خاص اسپیشلی شہ واسطانی اے ویڈیو ٹائیں تو اپلوڈ کروں فیس بک پہ جا دیں یوٹیوب آ دیں اگر شاہ فیس بک آ جائے ویڈیو اگین تک پیج جا فالو کریں بلا ہر روز شہ واسطہ ویڈیو اپلوڈ بھی تو ڈائریکٹ شہ بٹا نوٹیفکیشن کا شہ بٹا ویڈیو شہر ملی اگر یوٹیوب آ جائیں گے تو چینل سبسکرائب کریں وہ شہر نوٹیفکیشن ملی ہاں ٹائم شہر ویڈیو کہیں رسی باقی سنگت کے ہر اندیا جگہ پاکستان پاکستان دراز بعد سنگت رابطہ کو نہ کھلا میں سلام ہے کلا نے رپلائی دیا کلا نے جواب دیا ان شاء اللہ ہر ٹوکے کے استے کلا نے جواب دیا اور بعض میسج دانی بنا کپتی واٹس ایپ جو من دیس کا نام کلا گندو شے سنگت نے کلا نے جواب دوں اللہ شر خوش کا آباد کا اگر شے وٹا نو کے ریکارڈ ویڈیو استا نی میں واجا ریکارڈ بھی مرشی تاریخ کے زیے تاریخ ہے تو وہ اے واٹس ایپ سر دیم دے تے واٹس ایپ واٹس ایپ دیم دے تے انشاءاللہ ما شے ویڈیو نے اے پیج سر راہ دو اللہ شر خوش کا آباد کا ملو نو کے ویڈیو ذکر دے اجازت اللہ حافظ